बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज मबरूर, हज मबरूर किसको कहा जाता है, इसके बारे में हम जानेंगे और दुआ भी करेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें भी हज मबरूर अता फ़रमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। आप भी आमीन कहकर दुआ के अंदर ज़रूर शिरकत किया करें। नाज़रीन इकराम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से सवाल किया गया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफ़ज़ल अमल कौन सा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की राह में जिहाद करना। फिर पूछा गया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बाद कौन सा अमल अफजल है। आपने फरमाया कि हज मकबूल। ये बुखारी शरीफ के अंदर रिवायत है। एक और रिवायत है उम्मुल मोमिनीन सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नज़दीक जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में जिहाद, ये अफजल तरीन अमल है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे लिए यानी औरतों के लिए जो अफजल तरीन अमल है वो हज मबरूर है। और हज वो अमल है जिसके बारे में अहादीस मौजूद हैं। सही बुखारी के अंदर ये रिवायत मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसके बारे में इरशाद फरमाया कि अगर कोई हज को अच्छे तरीके से करता है, उसके अंदर गुनाह वगैरह नहीं करता, वो अपने गुनाहों से ऐसे साफ़ हो जाता है जैसे अभी वो माँ के पेट से पैदा हुआ हो। तो नाज़रीन इकराम, हज मबरूर के हवाले से आम तौर के ऊपर लोग सवाल भी करते हैं कि ये हज मबरूर है क्या। उलमा इकराम ने इसकी मुख्तलिफ़ तारीफ़ें लिख ली हैं, मुख्तलिफ़ अलामतें लिखी हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ें इसके बारे में लिखी हैं। पहले तो आपने ये फ़जीलत को जान लिया कि हज मबरूर एक बड़ी फ़जीलत वाला हज होता है। तो इसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमा दिया कि हज अगर कोई कर लेता है तो वो इसी तरह है जिस तरह माँ के पेट से पैदा हुआ। उलमाए कराम ने, मुहद्दिसीन ने जो मुख्तलिफ़ अलामात लिखी हैं या मुख्तलिफ़ इसके फ़ज़ाइल लिखे हैं, मुख्तलिफ़ इसकी तारीफ़ात लिखी हैं, उनमें से ये है कि हज मबरूर वो हज होता है कि जिसके अंदर इंसान मुकम्मल तौर के ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की छोटी बड़ी हर तरह की नाफरमानी से बचा रहे। ये हज मबरूर वो हज होता है कि जो खालिस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए किया जाए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए किया जाए। उसमें किसी तरह की कोई भी रियाकारी ना हो, दिखलावा ना हो कि मैं एक बहुत बड़ा काम करने के लिए आ गया हूँ। लोग कहेंगे कि माशाल्लाह हाजी साहब हैं, लोग कहेंगे बड़ा नेक बंदा है भाई, इसने हज भी किया हुआ है। तो इस तरह की कोई भी उसके ज़हन के अंदर बात ना हो, रियाकारी ना हो बिल्कुल भी। अगर खुदा न खासा शैतान की तरफ से कोई ऐसा वार होता है, उसके ऊपर कोई ऐसी बात उसके वसवसे में लेकर आता है, तो फ़ौरन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रुजू कर ले, इस्तिग़फ़ार कर ले और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपने ताल्लुक़ को मज़बूत रखे। एक तो ये कि वो अपनी हर तरह की रियाकारी से वो बिल्कुल अपने आप को महफूज कर ले और खालिसतन अपने हज के जितने अमाल, अरकान, फ़राइज़, वाजिबात, सुनन, मुस्तहब्बात, इन सारी की सारी चीज़ों को वो खालिस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए करे और शोहरत और रियाकारी के लिए नहीं। और एक और चीज़ कि इसके अंदर हर तरह की फ़हाशी उससे महफूज रखे ख़ुद को। फ़हाशी से मुराद ये नहीं कि वहाँ पर खुदा न खास्ता कोई ऐसे मामलात होते हैं, नहीं, बल्कि अपनी ज़ुबान को भी, अपनी आँख को भी, अपने दिल को, हर चीज़ को इन चीज़ों से महफूज रखे। शैतान इंसान के ऊपर वार करता रहता है, वार करता रहता है, वार करता रहता है, किसी न किसी तरीके से वो उसको बहकाने की कोशिश करता है। और फिर जब इंसान इतने बड़े काम के लिए निकला हो तो शैतान ज़ोर भी उतना ज़्यादा लगाता है। इसलिए वो वहाँ पर अपने ज़हन को, दिल को, दिमाग को, आँख को, ज़ुबान को, कान को, हर चीज़ को वो ऐसे तमाम मामला से दूर रखे और वहाँ पर किसी से लड़ाई झगड़ा ना करे, एक दूसरे के साथ कोई गलत बात ना करे, लड़ाई झगड़ा ना करे। अब आप कहेंगे जी वहाँ पर लड़ाई झगड़ा कैसे हो सकता है? वहाँ पर बहुत सारे ऐसे मामला जो हमारी तबीयत के ख़िलाफ़ होते हैं, हमारे मिजाज के ख़िलाफ़ होते हैं। जब आप मिना में जाते हैं तो मिना में रहने के लिए बड़े छोटे छोटे से मैट्रेस लगाए जाते हैं, गद्दे लगाए जाते हैं, जहाँ पर बमुश्किल एक बंदा आराम से सीधा लेट सकता है और करवट बदलना उसके लिए मुश्किल हो जाता है। अब वहाँ पर जो है कोशिश हर कोई यही करेगा कि मैं कोई चिल्लर वगैरह के पास हो जाऊँ, मेरा इस साइड के ऊपर गद्दा आ जाए या मैं इस साइड वाले गद्दे के ऊपर अपना सामान रख लूँ। अब आप वहाँ पर जाते हैं, आपने अपना सामान एक जगह के ऊपर रखा, थोड़ी देर बाद जब आप आए, आप वाशरूम गए या वज़ू करने गए, तो जब आप वापस आए तो आपने देखा कि आपका सामान वहाँ पर उस गद्दे के ऊपर नहीं है जहाँ पर आपने रखा हुआ था। तो अब ज़ाहिर है बशरी तकाज़ा है, गुस्सा भी आ जाता है, यार मैं तो यहाँ पर रख के गया था, किसने मेरा सामान उठा लिया है। तो इस तरह के बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं, खाने के मामलात ऐसे
ہوتے ہیں کہ وہاں پر دھکم پیل تھوڑی بہت ہو جاتی ہے، تو کئی ایسی چیزیں ہیں جو انسان کے مزاج کے خلاف ہوتی ہیں، لیکن وہاں پر ہم نے اس چیز کے اندر نہیں آنا۔ اگر کوئی بھی مشقت آ جائے، کوئی بھی مزاج کے خلاف بات آ جائے، اس کو اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دینا ہے۔ اصل معاملہ ہی یہی ہے، حج کرنے کا اصل مقصود ہی ہے۔ دیکھیں نا، حج عبادت کے اوپر اتنا بڑا ثواب، اتنا بڑا ثواب جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اسی طرح ہوا جس طرح وہ ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا، یعنی یہ بچہ جس طرح گناہوں سے بالکل پاک ہوتا ہے، حج کر کے آنے والا بھی اسی طرح گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ اب یہ اتنی بڑی فضیلت مل رہی ہے تو اس کے پیچھے مشقت ہے، تو پھر مل رہی ہے، تو اس مشقت کو برداشت کرنا ہے۔ اصل میں لڑائی جھگڑا وہاں پر بالکل بھی نہیں کرنا، فضول گوئی نہیں کرنی، جیسا کہ عام طور کے اوپر لوگ جو ہیں نہ جگہ دیکھتے ہیں نہ مقام دیکھتے ہیں، وہ ٹائم پاس کرنے کے لیے وہ کیا کرتے ہیں، وہاں پر آپس میں گپ شپ شروع کر دیتے ہیں، اور پھر سیاسی معاملات کے اندر جو ہے وہ بات کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو علماء محدثین نے جو چیزیں لکھی ہیں وہ یہی ہیں کہ حج مبرور یہ ہے کہ آپ ہر قسم کی نافرمانی سے، ہر قسم کی معصیت سے، ہر قسم کے صغیرہ کبیرہ گناہ سے انسان بچے، اور اپنے ساتھیوں کو تکلیف دینے سے بچے، زبان سے، ہاتھ سے، اپنے فعل سے، قول سے، ہر طرح سے معاملے سے آپ دوسروں کو تکلیف دینے سے بچیں۔ اب ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا حج مبرور ہے، مقبول ہے یا نہیں ہے؟ علماء نے اس کی بڑی آسان سی نشانی لکھی ہے۔ ایک یہ کہ آپ کی حج سے پہلے کی زندگی اور بعد کی زندگی واضح طور کے اوپر تبدیل ہو جائے۔ پہلے اگر کوئی نافرمانیاں تھیں، گناہ تھے، معصیت تھی، کوئی خلاف شرع کام تھے، زندگی کے اندر نماز نہیں پڑھتا تھا، رشوت لیتا تھا، کوئی ملاوٹ والا کام کرتا تھا، لوگوں کے حق دباتا تھا، یا کوئی بھی ایسا معاملہ تھا، عورت ہے وہ پہلے بے پردہ تھی، وہ پہلے اپنے جسم کی نمائش کرتی تھی، وہ مطلب کوئی بھی اس طرح کی چھوٹی بڑی نافرمانی اس کے حج سے پہلے کی زندگی میں ہے، تو اب جب حج کر کے آیا یا حج کر کے آئی تو اب اس کی زندگی بدل گئی، وہ ساری نافرمانیاں اس کی زندگی سے نکل گئیں۔ بے پردہ عورت نے پردہ کرنا شروع کر دیا، بے نمازی نے نماز پڑھنا شروع کر دی، پہلے زکوٰۃ نہیں دیتا تھا اب زکوٰۃ دینا شروع کر دی، پہلے روزے نہیں رکھتا تھا اب روزے رکھنا شروع کر دیے۔ غرض ہے کہ جتنی بھی اس کی زندگی کے اندر معصیت، گناہ، نافرمانی تھی وہ ساری ختم ہو گئی، اور اب اس کی زندگی تبدیل ہو گئی، اور اب فرما برداری ہے، تو یہ اس کا حج قبول ہو چکا، یہ اللہ کے ہاں اس کا حج قبول، یہی حج مبرور ہے جو اس کو عطا ہوا۔ امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حج مبرور کی علامت یہ ہے کہ جب انسان وہاں سے پلٹ کے آتا ہے، حج کر کے آتا ہے، تو پھر دنیا کی جو رغبت ہے، طلب ہے، وہ اس کے دل سے نکل جاتی ہے، اس کے دل میں آخرت کی طلب آ جاتی ہے، آخرت کی طلب کہ یا اللہ بس میری آخرت اچھی ہو جائے۔ اب اس سے مراد یہ بھی نہیں ہے کہ وہاں سے انسان آئے اور دنیا سے بالکل کٹ کے رہ جائے، علیحدہ سے صوفی بن جائے اور کہیں جا کے ڈیرا لگا لے، یہ مراد نہیں، اسلام کے اندر رہبانیت نہیں ہے۔ دنیا کی طلب دل سے نکلنے کا مطلب یہ ہے کہ پہلے وہ دنیا حاصل کرنے کے لیے جو حرام ناجائز طریقے اختیار کر رہا تھا وہ ان کو چھوڑ دیتا ہے، وہ حلال ذریعوں سے رزق کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور یاد رکھیے، حلال ذریعوں سے رزق حاصل کرنا، چاہے آپ 1,00,000 روز کا، 1,00,00,000 روز کا حاصل کریں، یہ کوئی مردود چیز نہیں ہے، یہ کوئی شریعت کی نظر کے اندر مبغوض چیز نہیں ہے۔ اللہ رب العزت کو پسند ہے یہ چیز، کیوں کہ اللہ رب العزت کو سخی پسند ہے، اپنے راستے میں خرچ کرنے والا پسند ہے۔ تو خرچ کون کرے گا؟ جو کمائے گا، جتنا زیادہ کمائے گا اتنا زیادہ خرچ کرے گا، جتنی زیادہ اس کے پاس آمدن ہوگی اتنا زیادہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا ہوگا۔ مال زیادہ آئے گا، اس کے اوپر زکوٰۃ ہوگی، وہ زکوٰۃ کو ادا کرے گا، وہ غربا یتاما کے اوپر خرچ کرے گا، جب پاس ہوگا تو خرچ کرے گا۔ اللہ کے ہاں یہ نہیں ہے کہ آپ پیسہ نہیں کمائیں گے، یہ نہیں ہے کہ آپ دنیا نہیں کمائیں گے، آپ دولت نہیں کمائیں گے، بلکہ اللہ رب العزت نے تو ہمیں یہ بتایا ہے، شریعت ہمیں یہ بتاتی ہے، کماؤ تم لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں کماؤ، لیکن کماؤ صحیح رستے سے، غلط رستے سے نہیں کماؤ، گناہ والے رستے سے نہیں کماؤ، حرام رستے سے نہیں کماؤ، حلال رستے سے کماؤ، جتنا مرضی کماؤ، شریعت تمہیں منع نہیں۔ اب جتنی عبادات ہیں ان میں سے کئی ایسی عبادات ہیں جو پیسے کے ساتھ ہوتی ہیں، مثال کے طور کے اوپر زکوٰۃ بہت بڑی عبادت ہے، اب زکوٰۃ پیسہ ہوگا تو زکوٰۃ ہوگی، اب پیسہ نہیں تو زکوٰۃ نہیں ہے۔ اب حج بڑی عبادت ہے، اور اس کے بارے میں قرآن کا بھی یہی فیصلہ ہے کہ تمہارے پاس پیسے ہیں تو تم نے حج کرنا ہے، تو اب پیسہ ہوگا تو ہم حج بھی کریں گے۔ اب کتنے ایسے کام ہیں، غرباء کے اوپر خرچ کرنا، یہ اللہ کو بڑا پسند ہے،
سخی بندہ اللہ کو بڑا پسند ہے، اللہ کے نبی کو پسند ہے سخاوت، تو اب سخی کون بنے گا؟ اب اس کے بعد پیسہ آئے گا تو وہ سخی بن جائے گا۔ تو یہ ہمارے ذہن میں جب کہا جاتا ہے نا کہ دنیا کے پیچھے نہ بھاگو، تو ہمارے ذہن میں فوراً یہ چیز آ جاتی ہے کہ پتہ نہیں یہ علماء، یہ مذہبی طبقہ جو ہے یہ ہمیں دنیا سے بے رغبت کرنا چاہتا ہے کہ نہیں دنیا ہم نے کمانی نہیں ہے۔ نہیں نہیں، یہ مطلب نہیں ہوتا۔ مطلب یہ ہوتا ہے کہ دنیا کو حرام ذریعے سے نہیں کمانا، دنیا کو حرام رستے سے نہیں کمانا، رزق کو حرام رستے سے اکٹھا نہیں کرنا، حلال رستے سے اکٹھا کرنا ہے۔ اب حلال رستے سے ہم اکٹھا کریں گے، جتنا اکٹھا کر لیں اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے، حلال کمانا یہ اللہ کو پسند ہے۔ تو یہ بہرحال حج مبرور کی ایک علامت امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بھی فرما دی کہ دنیا کی جو رغبت تھی نا وہ اس کے دل سے نکل گئی، اب اس کے دل کے اندر آخرت کی چاہت آ جاتی ہے، وہ آخرت کے لیے فکر مند ہوتا ہے۔ تو اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو، ہم سب کو حج مبرور عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔